2010 के आईएएस टॉपर शाह फैसल ने हाल ही में सरकारी नौकरी छोड़कर राजनीति में आने का ऐलान किया। लेकिन क्या शाह फैसल के राजनीति में आने से जम्मू कश्मीर के हालात बदलेंगे? इसी मुद्दे पर हमारे संवाददाता रईस अहमद ने शाह फैसल से खास बातचीत की। हमारे साथ मौजूद है 2010 के बैच के आईएएस टॉपर डॉक्टर शाह फैसल। उनसे हम पूछेंगे बहुत सारे सवाल कश्मीर के बारे में, कश्मीर के मौजूदा हालात के बारे में। लेकिन शुरुआत हम करेंगे शाह फैसल साहब से। हम ये पूछेंगे कि जहाँ पे वो थे वहाँ पे भी वो लोगों की खिदमत कर सकते थे, लेकिन वहाँ से रिज़ाइन क्यों? देखिए, जो रियासत जम्मू कश्मीर है ये एक बड़ा यूनिक सा एक हमारी जो रियासत है, और ख़ासकर जो कश्मीर का जो इलाका है इसमें जिस तरह के हालात हमने पिछले कई दहाइयों से देखे हैं, उस वजह से ये कोई नॉर्मल एक गवर्नेंस इशू यहाँ पे नहीं है। जब मैं सिविल सर्विसेज में आया तो मेरी भी तवक्कात ये थी सिविल सर्विसेज से कि हम डेवलपमेंट करेंगे तो शायद चीज़ें ठीक हो जाएंगी। लेकिन खासकर पिछले 5-6 साल से जिस तरह के हालात हमने कश्मीर में देखे हैं, जिस तरह की किलिंग्स का एक साइकिल यहाँ पे चला हुआ है, और उस वजह से एक सेंस ऑफ सीज जिसको मैं कह रहा हूँ कि एक ऐसा इन्वायरमेंट यहाँ बना हुआ है जिसमें डेवलपमेंट पॉसिबल नहीं हो पा रही है। टूरिज्म आपका बैठा हुआ है, बिजनेसेस बैठे हुए हैं, बिकॉज जो हालात यहाँ इतने कई सालों से रहे वो हालात ख़राब हो गए। जब तक आप उन हालात के बारे में पहले कुछ नहीं करेंगे तब तक सिविल सर्विसेज का, एडमिनिस्ट्रेशन का जो रोल है वो बड़ा महदूद होकर रह जाता है। इसलिए मेरी लाइफ में एक ऐसा स्टेज आया जब मेरे लिए ये बड़ा ज़रूरी हो गया कि मैं बात करूँ इस बारे में, कि जब तक आप हमारे हालात ठीक नहीं करेंगे, जब तक दिल्ली और कश्मीर के बीच का जो रिलेशनशिप है उसको आप सुधार नहीं देंगे, तब तक आप जितने भी पैसे देंगे वो पैसों का यूटिलाइजेशन का कोई माने नहीं रहेगा, तब तक यहाँ पे अमन नहीं आएगा। इसलिए ऐसा नहीं है कि सिविल सर्विसेज में मेरे पास मौके नहीं थे लोगों की खिदमत करने के लिए, लेकिन इस वक्त एक सिचुएशन ऐसी आई हुई है जिसमें एक पॉलिटिकल चैलेंज है, एक पॉलिटिकल प्रॉब्लम है, उसके बारे में बात करना ज़रूरी हो गया था। जिस तरह से यहाँ के जो पढ़े लिखे युवा है वो मिलिटेंट रैंक्स ज्वाइन कर रहे हैं, हाल ही में हम देखे मनान वानी या जो प्रोफेसर रफ़ीक भट्ट, तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने मिलिटेंट रैंक्स ज्वाइन किए हैं। क्या आपको क्या लगता है कि क्या वजह है कि ये लोग इतने अच्छे पढ़े लिख के भी मिलिटेंट रैंक्स ज्वाइन कर रहे हैं? देखिए, जब मैंने नौकरी छोड़ी, वो भी आईएएस की नौकरी छोड़ी, तो बहुत सारे लोगों को ये समझ नहीं आया कि एक लड़का आईएएस का टॉपर होने के बावजूद कैसे नौकरी छोड़ सकता है। इसी तरह से जब एक पढ़ा लिखा नौजवान पीएचडी किया हुआ यूनिवर्सिटी में पढ़ाता है, दुनिया उसने देखी है, उसके बावजूद वो गन उठाता है, ये बहुत मुश्किल है उसके जहन को समझना कि क्या माइंड है जो आपको ऐसी चीज़ करने पे मजबूर करती है। इसका सलूशन आपको यहाँ के हालात में ढूंढना पड़ेगा। मैं आपको बार बार कहता हूँ कि एक तरह का सेंटिमेंट यहाँ पे है पिछले 70 साल से, जो नौजवानों की एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में पास ऑन हुआ है। उस सेंटिमेंट को जब तक हम एड्रेस नहीं करेंगे, जब तक एक पॉलिटिकल प्रोसेस स्टार्ट नहीं करेंगे, बात नहीं करेंगे लोगों के साथ, तब तक हमारे नौजवानों को लगेगा कि उनको वॉल की, दीवार की ओर उनको दबाया जा रहा है, उनकी पॉलिटिकल सेंटिमेंट्स की, उनकी राइट्स की रिस्पेक्ट नहीं करी जा रही है। यहाँ हमने जो हमारे एग्जिस्टिंग कॉन्स्टिट्यूशन के लॉज हैं, जैसे जो प्रोविजंस हैं, आर्टिकल 35A था, आर्टिकल 370 था, जो हमारे पास ऑलरेडी है, उन पे भी अटैक्स हमने देखे पिछले कुछ सालों में। तो एक ऐसा माहौल बन गया है जिसमें यहाँ के नौजवान को लगता है कि उनकी पॉलिटिकल डिग्निटी पे हमला किया जा रहा है। तो ऐसे में ये एक्सट्रीम जो स्टेप्स है, ये जो एक्सट्रीम इमोशन आ रहा है, उसकी वजह से लेना पड़ रहा है। जिस तरह से कह रहे हैं लोग कि शायद यहाँ पे बेरोजगारी है, लड़कों को जॉब नहीं मिल रहा है, इस वजह से वो मिलिटेंट रैंक्स ज्वाइन कर रहे हैं, क्या यही वजह है? मेरा यही कहने का मतलब है कि जो लोग अच्छे से सेटल्ड हैं, अब कोई पीएचडी कर रहा है तो जॉब तो उसको मिल ही जाएगी। अपनी जॉबें छोड़ के, अपनी एजुकेशन, अपनी यूनिवर्सिटीज़ छोड़ के लोग जा रहे हैं, और उनको वहाँ पे पता है कि ये ऐसा रास्ता है जिस पे ज़िंदगी पे कोई भरोसा नहीं है। तो इतनी सारी रिस्क्स लेके लोग अगर उस रास्ते पे जा रहे हैं, इसका मतलब ये है कि क्राइसिस बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। इसीलिए मैंने पूरे देश के अवाम से ये गुजारिश की। मैंने उनको कहा कि आप कश्मीर को एक ह्यूमैनिटेरियन इशू के तरीके से देखिए। आप समझिए कि कोई पढ़े लिखे लड़के, इनको कोई पागलपन नहीं है, इनको कोई जुनून नहीं है, इनको कोई पैसे नहीं दे रहा जान देने के लिए। ये कुछ ऐसा मसला है जिसको हम अभी आज तक समझ नहीं पाए हैं। हम मिल बैठ के इस मसले का हल कर सकते हैं। क्या आपको लगता है कि जो यहाँ के युवा है, कौन से ऐसे रास्ते हैं, जिस तरह से घाटी में शांति भंग हुई है, तो जो पॉलिटिकल एस्टेब्लिशमेंट है वो भी कहीं ना कहीं जिम्मेदार है? कौन से ऐसे रास्ते हैं जिनको उठाने की ज़रूरत है ताकि जो ये शांति जो भंग हो गई है वो बहाल की जाए दोबारा? देखिए, जिस तरह से जो यहाँ के नौजवान हैं,
جب وہ سٹون پیلٹر بنتا ہے, جب وہ ملیٹنٹ بنتا ہے, جب لڑائی ہوتی ہے فوجی کے بیچ میں اور یہاں کے سٹون پیلٹر کے بیچ میں, پولیس والے کے بیچ میں, آپ کو پتہ یہ اصل میں ان کی لڑائی نہیں ہے. جب نیتا فیل ہو جاتا ہے اس کے بعد فوجی کو میدان میں آ کے اپنی جان دینی پڑتی ہے. ہمارا ماننا یہ ہے کہ جو یہاں سے زندگیوں کا جو نقصان ہو رہا ہے اس کو روکنے کے لیے ہمارے نیتاؤں کو آگے آنا پڑے گا. ان کو فوجیوں کی زندگیوں پہ, یہاں کے نوجوانوں کی زندگیوں پہ نیتا گری نہیں کرنی چاہیے. جو بات چیت چلی ہے دہلی اور کشمیر کے بیچ میں, انڈیا اور پاکستان کے بیچ میں, یہاں اور حریت کے بیچ میں, باقی سٹیک ہولڈرز کے بیچ میں, اگر وہ بات چیت ہم پھر سے واپس لا پائیں, ایک اچھا ماحول کریٹ کر پائیں کہ ہم ایک دوسرے کی عزت کر رہے ہیں, ہندو مسلم سکھ عیسائی سب مل جل کے رہیں یہاں پہ اس دیش میں, اس کے شاید ایک ایسا ماحول بنے گا جس سے یہاں کا جو ٹیمپرز ہے, یہاں کی جو ہیٹ ہے اس کو ہم کم کر پائیں گے, اور شاید ایک ماحول تھوڑا سا ایسا بن پائے گا جس میں حالات ٹھیک ہونے کا چانس بن سکتا ہے. جی ہاں, ایسا مانا جا رہا ہے, ایسا کیا کہا جا رہا ہے کہ شاہ فیصل جو ہے وہ عمر عبداللہ کے بہت قریب ہے, نیشنل کانفرنس کے قریب ہے, تو کس حد تک یہ صحیح ہے؟ مجھے لگتا ہے میں یہاں کے سارے جو لیڈرز ہیں ان کے قریب ہوں, ان کی عزت کرتا ہوں. سب نے اپنی اپنی اسٹرگلز کے ذریعے اس اسٹیٹ کی خدمت کی ہے. میں بھی چاہتا ہوں کہ سب کے ساتھ مل جل کے اپنا ایک راستہ چنوں اور کوشش کروں کہ ہم اس ریاست کے لیے کچھ کر سکیں. جی, جس طرح سے اس سے پہلے جو کراؤڈ فنڈنگ ہے وہ شیخ عبداللہ نے اس سے پہلے شروع کی تھی, آج آپ نے کی ہے, تو کہیں نہ کہیں آپ اس کو اپنا رول ماڈل مانتے ہیں اور اس طرز پہ آپ بھی جا رہے ہیں. دیکھیے, شیخ محمد عبداللہ کے بارے میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ ہماری ریاست کے سب سے بڑے لیڈر تاریخ میں رہے ہیں. میں نے جو کراؤڈ فنڈنگ کی ہے وہ اس وجہ سے کی ہے تاکہ جو نوجوان طبقہ ہے وہ ایسوسیٹ ہو سکے, ان کی پارٹنرشپس بن پائیں, وہ ریلیٹ کر پائیں میری سیاست کے ساتھ. میں کوئی سیاسی فیملی سے بلانگ نہیں کر رہا ہوں, میرے پاس نہ اتنے بڑے پیسے ہیں, تو چھوٹے چھوٹے پیسے بچوں نے دے دیے اور مجھے بڑا اچھا لگا کہ ان کو میرے ساتھ ایک ایسوسیشن, میرے ساتھ ایک رابطہ ان کا بن پایا, اور اس سے یہ ہوا کہ ایک جذبہ کریٹ ہوا اور میں بھی ان کے اس جذبے کی قدر کر پاؤں اور انشاءاللہ اس کو پھر اس جذبے کو آگے بڑھا پاؤں. جس طرح سے آپ نے یواؤں کی بات کی ہے, آپ ان کو جڑانے کی بات کر رہے ہیں, تو کون سی ایسی چیزیں ہمیں الگ نظر آئیں گی جن کو یوا لے کے جو ملٹن رینکس وہ جوائن کر رہے ہیں وہ ان راستوں پہ نہیں جائیں گے اور ساتھ ہی ساتھ وہ بالکل ترقی میں آپ کا ساتھ دیں گے؟ دیکھیے, میرا یہ کہنے کا بالکل مطلب نہیں ہے کہ ہمیں یواؤں کو ایک جگہ سے چھوڑ کے دوسری جگہ کی اور لے آنا ہے. ہر ایک جو شخص ہوتا ہے وہ اپنا اپنا راستہ خود چنتا ہے. میں نے اپنا راستہ چوز کیا, جس کو میرا راستہ پسند آئے گا اس کو میرے ساتھ آنا چاہیے. میرا پوائنٹ یہ ہے کہ ہمیں سیاست میں تھوڑا سچائی لانی پڑے گی. یہ بڑا عجیب سا لگتا ہے سیاست میں سچائی, مگر میں نے کہا ہاں, جو کشمیر کی جو حقیقتیں ہیں, کشمیر میں جو خون ہو رہا ہے, قتل ہو رہے ہیں, کشمیر میں جو جانوں کا نقصان ہو رہا ہے, دونوں طرف سے جانوں کا نقصان ہو رہا ہے, فوجی بھی مر رہے ہیں, یہاں کے نوجوان بھی مر رہے ہیں, وہاں بھی یتیم ہو رہا ہے, یہاں بھی یتیم ہو رہے ہیں, وہاں بھی قبرستان بن رہے ہیں, یہاں بھی قبرستان بن رہے ہیں. ہم نے بولا اس بارے میں ہم کام کرنے کی کوشش کریں گے, ایک انسانیت کے پہلو سے اس پرابلم کو دیکھ کے سب لوگوں کے ساتھ مل جل کے اس کے بارے میں جو سچائیاں ہیں, اس حقیقتیں ہیں اس کانفلکٹ کی, ان حقیقتوں کو آگے بڑھا کے ہم لوگوں کے ساتھ مل جل کے کام کرنے کی کوشش کریں گے. کیا ہمیں جو آگے اسمبلی جو الیکشن آنے والے ہیں اس میں شاہ فیصل کی کوئی پارٹی نظر آئے گی؟ دیکھیے, میں نے ابھی فی الحال جس طرح سے یہ چیز بن رہی ہے اس کا مجھے ایکسپیکٹیشن نہیں تھا. ایک پبلک موومنٹ جیسی مجھے دیکھنے کو مل رہی ہے, بہت سارے ریاست کے سارے علاقوں سے لوگ آتے ہیں, میرے ساتھ بات کرتے ہیں. یہ ایک پبلک موومنٹ کل پارٹی بنے گی نہیں بنے گی, مجھے لگتا ہے تھوڑا سا وقت کا مجھے اس میں تھوڑا سا انتظار رہے گا. شاہ فیصل کی طرف سے جو کشمیر جو اسٹیٹ ہے یا کشمیر کے لوگ دیش کے لوگ ہیں, کیا میسج رہے گی؟ پہلے تو میں چاہوں گا کہ ہمارے اسٹیٹ کے جو سارے ریجنز ہیں, جموں ہے, کشمیر ہے, لداخ ہے, بودھ ہے, ہندو ہے, مسلمان ہے, سکھ ہے, عیسائی ہے, ہم سب مل جل کے رہیں اور اس ریاست کی انٹرسٹس کا خیال رکھیں. اس کے بعد جو دیش کے باقی لوگ ہیں, 1.2 بلین لوگوں کا یہ دیش ہے, میں چاہوں گا کہ یہ دیش کے لوگ جموں اینڈ کشمیر کی پرابلم کو ایک ہیومینیٹیرین اینگل سے دیکھیں. اس کو مسلم, ہندو, عیسائی, ریلیجن, مذہب, کاسٹ کی اینگل سے نہیں دیکھیں, پاکستان کے اینگل سے نہیں دیکھیں. یہ ایک سیاسی مسئلہ ہے. مجھے پورا یقین ہے اگر ہم اس کے بارے میں لوگوں کو ایجوکیٹ کریں گے اور اس کو انسانیت کے اینگل سے دیکھیں گے تو ہم یہاں پہ جو یہ خون ریزی کا ماحول چل رہا ہے اس کو ہم روک سکتے ہیں. جی ہاں, یہ تھے شاہ فیصل صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ جو یوا ہے ان کو آگے آنا پڑے گا, کیونکہ جس طرح سے یہاں شانتی بھنگ ہوئی ہے اس شانتی کی بحالی کے لیے یواؤں کو ایک جٹ ہونے کی ضرورت ہے. اور ساتھ ہی ساتھ جتنے بھی جو پولیٹیکل اسٹیبلشمنٹ ہے, جو لوگ پولیٹیکل اسٹیبلشمنٹ میں ہے, ان کو بھی اس جو یہ پورا مسئلہ اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے, ہیومینیٹیرین اینگل کو دیکھنے کی ضرورت ہے, تاکہ یہ مسئلہ جو ہے وہ حل ہو جائے اور جو یہاں پہ خون ریزی ہو رہی ہے وہ پوری طرح سے بند ہو جائے. کیمرہ پرسن مظفر احمد کے ساتھ
रईस मागरे, सहारा समय, श्रीनगर।